خدا کے بعد جو سب سے بڑا جہان میں ہے، خدا کے بعد جو سب سے بڑا جہان میں ہے، قسم خدا کی وہ عمران کے مکان میں ہے، قسم خدا کی وہ عمران کے مکان میں ہے، اور سجی ہے خانہ رب میں جو نور کی محفل، سجی ہے خانہ رب میں جو نور کی محفل، کتاب اتری ہے جس پر اسی کی شان میں ہے، اور بشر کے روپ میں آیا جو نور کا پیکر، بشر کے روپ میں آیا جو نور کا پیکر، وہ نور آج بھی ہاشم کے خاندان میں ہے، وہ نور آج بھی ہاشم کے خاندان میں ہے، اور فرشتے عرش سے آتے ہیں جس کی چوکھٹ پر، فرشتے عرش سے آتے ہیں جس کی چوکھٹ پر، حکومت اس کی زمین اور آسمان میں ہے، اور میں اس گلاب کی تعریف کس طرح سے کروں، میں اس گلاب کی تعریف کس طرح سے کروں، بڑے سکون سے جو کانٹوں کے درمیان میں ہے، اور میں اس کی شان بیاں بھی کروں تو کیسے کروں، میں اس کی شان بیاں بھی کروں تو کیسے کروں، خدا بھی عرش پہ خود جس کے میزبان میں ہے، خدا بھی عرش پہ خود میزبان میں ہے، اور حسن حسین کا ناکاب بنا جو مسجد میں، حسن حسین کا ناکاب بنا جو مسجد میں، میری زباں پہ قصیدہ اسی کی شان میں ہے، میری زباں پہ قصیدہ اسی کی شان میں ہے، اور کرم ہے احمد مرسل کا ارتضا تجھ پر، کرم ہے احمد مرسل کا ارتضا تجھ پر، جب ہی کلام میں نزد اثر زبان میں ہے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و جل فرجم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین محترم، میں شمس عابدی ایک بار پھر آپ کی خدمت میں ربیع الاول کا خاص پروگرام آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوں، اور دعا گو مولا سے کہ مولا پروردگار عالم دنیا کے جس کونے میں جس خطے میں ہمارا آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں، تمام مومنین حفظ و امان میں ہوں، سلامت ہوں، اور آپ کو کوئی غم نہ ملے سوائے غم حسین کے، امین الہی امین۔ یقیناً آپ لوگ مصروف ہوں گے اس ربیع الاول کے مہینے میں، عبادتوں کا مہینہ اور برکتوں کا مہینہ، اس میں ولادتیں ہی ولادتیں ہیں، اور اسی حوالے سے ہم یہ پروگرام ہم نے ترتیب دیا، اسی کا سلسلہ جاری ہے، کڑی ہم نے لاسٹ پروگرام بھی اسی حوالے سے کیا تھا، تو لیکن چہرے مختلف ہیں آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں بھی، اور آن لائن گیسٹ بھی ہمارے ساتھ مختلف ہوں گے، اور انشاءاللہ اس بزم کو اور اس نور کی محفل کو انشاءاللہ ہم سب ساتھ لے کر چلیں گے مل کر انشاءاللہ۔ اور میں آپ کو تعارف کراتا چلوں، ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں جو ہمارے ساتھ اس محفل میں شریک ہوں گے اس بزم میں، بزم مدد میں، آج خاص طور پہ میں تہ دل سے مشکور ہوں ان کا، اور ہمارے ساتھ شریک ہوئے، اور یقیناً آپ نے ان کو مختلف چینلز پر، اس ہمارے جو اور چینلز ہیں اس میں بھی دیکھا ہوگا، پڑھتے ہیں کلام، منقبت، سلام، نوخانی بھی کرتے ہیں، تو میری مراد جناب مظفر ترمذی سے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، بہت شکریہ آپ کا، آپ تشریف لائیں اور اس بزم میں آپ شریک ہو رہے ہیں ہمارے ساتھ، اور ہمارے ساتھ مظفر ترمذی کے صاحبزادے جو ماشاء اللہ سے تینوں ترمذی برادرز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت، جو کہ اس پروگرام میں شامل حال رہیں گے، اور انشاءاللہ منقبت پیش کریں گے، نعت پیش کریں گے، اسی حوالے سے انشاءاللہ اس ذکر کو ہم جاری و ساری رکھیں گے، اور لائنیں انشاءاللہ کھول دی جائیں گی، تو آپ بھی اس میں شریک ہو سکتے ہیں ہمارے ساتھ، کوئی کلام پڑھنا چاہیں، کوئی نعت پڑھنا چاہیں، تو آپ بھی شریک ہو سکتے ہیں اس میں، اس عبادت میں، اور ہمارے ساتھ آن لائن درس بھی ہوں گے انشاءاللہ، اور ہم چاہیں گے کہ اس وقت ہم بڑھیں ہمارے مظفر ترمذی کی جانب کہ وہ آغاز کریں پروگرام کا، اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم اس سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ جی مظفر بھائی، تمام مومنین و مومنات کو اور آپ سب لوگوں کو عید میلاد النبی مبارک ہو، خیر مبارک ہو، بی بی ام کلثوم کی بھی ولادت مبارک ہو، اس میں تمام ولادتیں اس مہینے میں، ہاں جی ماشاءاللہ، اور ماشاءاللہ سے رحمتوں کا برکتوں کا مہینہ ہے، تو جی میں نعت سے، نعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آغاز کریں گے، جی بسم اللہ کیجیے، بسم اللہ، صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد، قربان میں ان کی بخشش کے، قربان میں ان کی بخشش کے، قربان میں ان کی
بخشش کے مقصد بھی زبان پہ آیا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زباں پر آیا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، بن مانگے دیا اور اتنا دیا، دامن میں ہمارے سمایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے صدقے، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، رحمان ملا ان کے صدقے، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے، ان کا تو شعار کریمی ہے، مال با کرم ہی رہتے ہیں، ان کا تو شعار کریمی ہے، مائل بکرم ہی رہتے ہیں، جب یاد کیا ہے صلی اللہ، جب یاد کیا ہے صلی اللہ، وہ آ ہی گئے تڑپایا نہیں، جب یاد کیا ہے صلی اللہ، وہ آ ہی گئے تڑپایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے، دل بھر گئے منگتوں کے لیکن دینے سے تیری نیت نہ بھری، دل بھر گئے منگتوں کے لیکن دینے سے تیری نیت نہ بھری، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، محروم کبھی لوٹایا نہیں، جو آیا اسے بھر بھر کے دیا، محروم کبھی بھی لوٹایا نہیں، قربان میں ان کی بخشش کے، اس محسن اعظم کے
یوں تو خالق پہ ہزاروں ایسا ہے اس محسن اعظم کے یوں تو خالق پہ ہزاروں ایسا ہے قربان مگر اس بخشش کے قربان مگر اس بخشش کے احسان بھی کیا تو جتایا نہیں قربان مگر اس بخشش کے احسان بھی کیا تو جتایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زباں پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے سلوات جزاک اللہ. ترمذی بھائی آپ نے کلام پیش کیا اور یقیناً اس محفل میں اس بزم میں ہم نے جو سجائی ہے اس وقت ربیع اول کے اس مہینے میں برکتوں اور رحمتوں کے آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں اور ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں ترمذی برادرز میری مراد جناب ابو تراب منتظر اور ابو طالب سے. تو آپ تینوں ماشاءاللہ سے اس سے پہلے کہ آپ کلام پیش کریں ایک سوال آپ سے کروں گا میں کہ آپ کی جو یعنی کہ شوق آپ کو یقیناً بچپن سے ہی ہے ابھی ماشاء اللہ آپ ابھی جوان ہیں تو آپ کو آپ کے والد صاحب نے آپ کی امی نے کس نے زیادہ آپ کو سپورٹ کیا اس میں پوری فیملی پڑھتے ہیں ماشاء اللہ جی جی فیملی کی سپورٹ جی جی فیملی کی سپورٹ ہے ماما بھی پڑھتے ہیں پاپا بھی پڑھتے ہیں جزاک اللہ جتنا پریکٹس کر سکتے ہیں اتنا ماشاء اللہ ہمارے لیے تو یہی میسج پاس کیا اور امپروو کرنے کی کوشش ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیونکہ ذرا یقیناً ہماری جو تعلیم بھی ہے وہ آپ کی اسٹڈیز بھی ہیں وہ بھی ہوتی ہیں آپ کے ساتھ اس وقت جاری ساری تو وقت نکالنا کافی یعنی کہ آپ لوگوں کے لیے مشکل ہو جاتا ہوگا لیکن نہیں آپ لوگ وقت نکالتے ہیں اس کے لیے اور ماشاء اللہ سے آج اس پلیٹ فارم پہ ہدایت کے آپ اس وقت یہاں پہ ماشاء اللہ سے بیٹھے ہیں اور انشاءاللہ کلام پیش کریں گے. یقیناً آپ کے والدین کو اس کا جو ہے وہ کریڈٹ جاتا ہے اور آپ نے ذکر کیا آپ کے پورے خاندان کا تو یقیناً میں آپ کے بڑے بھائی سے بھی ہمارے ان کے ساتھ بھی کافی پروگرام رہے اور مولا ان کی بھی درجات بلند کرے. یہ واقعی خاندان کا ہی پورا یعنی کہ اس میں پوری سپورٹ ہوتی ہے. تو بیٹا آج آپ کلام اس موقع پہ کوئی جشن کے موقع پہ کون سا کلام پیش کرے گا قصیدے سے قصیدہ پیش کرے گا جزاک اللہ بسم اللہ کیجیے آپ اللہم صلی اللہ علی محمد و آل محمد. عرش والو یہ باتیں سنو عرش والو یہ باتیں سنو میرے سارے نظارے یہی ہیں میرے بندے بھی پیارے یہی عرش والو یہ باتیں سنو عرش والو یہ باتیں سنو دور پر بھی تھا ان کا نظارہ موسیٰ نے بھی تھا ان کو پکارا دور پر بھی تھا ان کا نظارہ موسیٰ نے بھی تھا ان کو پکارا ان کے صدقے میں نور کو بھنور میں جلد مل ہی
گیا تھا کنارہ آدم نے جو نام پڑے تھے وہ تو سارے کے سارے یہی ہے میرے بندے بھی پیارے یہی ہے عرش والو یہ باتیں سنو عرش والو یہ باتیں سنو پوچھتے ہو میں رہتا کہاں ہوں یہ جہاں ہو میں ہوتا وہاں ہوں پوچھتے ہو میں رہتا کہاں ہوں یہ جہاں ہو میں ہوتا وہاں ہوں ویسے تو میں خدا نام کا ہوں ان کی کرتا ہی رہتا سنا ہوں فتح خیبر میں سب سے پہلے جن کے گونجے تھے نعرے یہی ہے فتح خیبر میں سب سے پہلے جن کے گونجے تھے نعرے یہی ہے میرے بندے بھی پیارے یہی عرش والو یہ باتیں سنو عرش والو یہ باتیں سنو دین و ایمان کی راحت نہ ملتی اور کوئی روایت نہ ملتی دین و ایمان کی راحت نہ ملتی اور کوئی روایت نہ ملتی تم خلافت کی ہو بات کرتے یہ نہ ہوتے رسالت نہ ملتی جن کے صدقے میں عدل پیمبر ہے زمین پر اتارے یہی ہے میرے بندے بھی پیارے یہی ہے عرش والو یہ باتیں سنو عرش والو یہ باتیں سنو ان کے نزدیک ہو جب بھی جانا پہلے ان کو درود سنانا ان کے نزدیک ہو جب بھی جانا پہلے ان کو درود سنانا سن لو ایسے ہی واپس نہ آنا ان کے قدموں میں سر کو جھکانا جن کو پڑھتا ہے قرآن میرا وہ اصل میں سپارے یہی ہے میرے بندے بھی پیارے یہی ہے عرش والو یہ باتیں سنو عرش والو یہ باتیں سنو میرے سارے نظارے یہی ہے میرے بندے بھی پیارے یہی ہے عرش والو یہ باتیں سنو
عرش والو یہ باتیں سنو. صلی اللہ محمد و آل محمد. و جزاک اللہ بیٹا, آپ نے کلام پیش کیا. یقیناً اس محفل میں, اس بز میں ہمارے جو ہم ناظرین مومنین دیکھ رہے ہیں وہ بھی شریک ہو سکتے ہیں, اور ہمارے ساتھ انشاءاللہ آن لائن گیسٹ بھی شامل ہوں گے انشاءاللہ, وہ بھی اس بز میں شریک ہوں گے اور اس سلسلے کو جاری رکھیں گے. ترمیزی بھائی, آپ کی اجازت سے میں کلام میں سوچ رہا ہوں کہ گو کے آواز جو ہے گلا اجازت ہی دے رہا, لیکن ماشاء اللہ سے اتنے اچھے کلام پڑھے انہوں نے, تو جی چاہ رہا ہے کہ اس کی شان بیان کی جائے جنہوں نے رسول پاک کو اپنی آغوش میں پرورش کی, جنہوں نے حضرت ابو طالب علیہ السلام کی شان میں. اور کلام بطور خاص ہے یہ ریحان اعظمی کا, اور میرے لیے باعث سعادت کہ انہوں نے مجھے لکھ کے دیا, اور مولا اسی حوالے سے بات ہو رہی ہے ریحان اعظمی کی, تو مولا ان کی بھی توفیقات میں اضافہ کرے, ان کو صحت کلی عطا فرمائے. یقیناً وہ بہت ہی یعنی کہ صدمے سے گزرے, اس خوشی کے موقع پہ ہم ان کے ساتھ شریک ہیں یقیناً. تو ایک صلوات پڑھیں بطور پوچھو یہ محمد سے کیا کیا ہے, کیا کیا ہے ابو طالب. ہاں پوچھو یہ محمد سے کیا کیا ہے, کیا کیا ہے ابو طالب. مولائے مولائے زمانہ کے مولا ہے, مولا ہے ابو طالب. پوچھو یہ محمد سے کیا کیا ہے ابو طالب. پہلو میں رسالت ہے, گودی میں امامت ہے, حیدر کے حیدر کے محمد کے آقا ہے, آقا ہے ابو طالب. مولائے زمانہ کے مولا ہے ابو طالب. ایمان پہ شک ان کے کرتے ہو مسلمانوں, ایمان کی عمارت کا نقشہ ہے, نقشہ ہے ابو طالب. مولائے زمانہ کے مولا ہے ابو طالب. جو رحمت عالم ہے محبوب خدا بھی ہے, اس رحمت عالم کے قبلہ ہے, قبلہ ہے ابو طالب. ہے بنت اسد زوجہ بیٹا اسد اللہ ہے, عرفہ ہے ابو طالب, آلہ ہے, آلہ ہے ابو طالب. تھا ان کی, تھا ان کی حفاظت میں محبوب خدا ہر دم,
یعنی کہ شجاعت کا دریا ہے ابو طالب ہے شمس کے لہجے میں ریحان یہی دیکھا عنوان ثنا خوانی ہر جا ہے ابو طالب مولا زمانہ کے مولا ہے ابو طالب اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و جل فرجہم. ہمارے ساتھ دیکھتے ہیں لائن پر موجود, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. کرم ہے مالک کا کرم ہے. آپ کی اجازت ہو جی بھائی, جی بھائی آپ کی شرکت یقیناً جی. ایک دفعہ صلوات محمد محمد وجل فرض فرش سے عرش پہ جانے والے جانے والے دونوں عالم میں تم سا نہیں ہے اے شہ تاجدار مدینہ ایسا رتبہ کسی کو نہیں فرش سے عرش پہ جانے والے. جزاک اللہ جزاک اللہ. رب نے کہا کہ جبریل جاؤ برا نوری سجا سبحان رب نے کہا کہ جبریل جا ایک برا نوری سجا میرے محبوب کو جلد لاؤ اب جدائی گوارا نہیں عرش پہ جانے والے دونوں عالم تجھ کا نہیں ہے محمد کی ساری خدائی عرش پہ پیاری آواز آئی ہے محمد کی ساری خدائی عرش سے پیاری آواز آئی سبحان اللہ سبحان اللہ. مانگنا ہے جو مانگو محمد آپ کے واسطے کیا نہیں نعرہ حیدری والے دونوں عالم میں تم سا نہیں ہے اے شہ تاجدار مدینہ ایسا رتبہ کسی کو جزاک اللہ سلامت رہیے. ماشاء اللہ سے آپ نے کلام پیش کیا. اس وقت ہمارے ساتھ خاور علی ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیرو سے اور شرکت کرتے ہیں ہمارے ساتھ ترمیزی بھائی. ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں جی ماشاء اللہ سے لائن پر موجود ہے ہمارے ساتھ آن لائن گیسٹ ہمارے پہلے اور پہلی مرتبہ شریک ہو رہے ہیں ہمارے ساتھ
اس وقت آسٹریلیا سے, اور یقیناً ان کے ساتھ ہم اس بزم میں وہ شریک ہوں گے اور ہم ان کے کلام سنیں گے. منقبت پیش کرتے ہیں سلام اور نوخانی بھی کرتے ہیں, اور ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں, مبارکباد پیش کرتے ہیں ربیع اول کے مہینے کی. اور میری مراد جناب مدثر مہدی سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام, کیسے ہیں سرکار آپ, کیسے مزاج ہیں؟ الحمدللہ, مالک کا کرم احسان ہے. آپ سنائیں وہاں پہ, آپ یقیناً آسٹریلیا میں بھی بزی ہوں گے, اس حوالے سے مصروف ہو گئے آپ. ربیع اول کا مبارک مہینہ, برکتوں کا مہینہ, تو آپ محافل میں شریک ہوں گے یقیناً وہاں پہ بھی. جی جی بالکل. سب سے پہلے تو میں جو ہے وہ تمام سننے والوں کو, بالخصوص آپ کو اور جتنے بھی میرے بھائیوں نے ابھی پڑھا, میں سن رہا تھا, بہت ہی خوبصورت اور مجھ سے بہت اچھا پڑھنے والے یہاں پہ ماشاء اللہ سے موجود ہیں, تو آپ سب کو سب سے پہلے تو احمد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت مبارک ہو. اور یقیناً یہاں پہ بھی میلبرن میں ایک بہت خوبصورت نظام ہے, اور مطلب بہت مطلب بے تحاشا محافل ماشاء اللہ سے یہاں پہ ہوتی ہیں. آسٹریلیا میں اگر سب سے زیادہ کہیں مجالس اور منقبتوں کی محافل اور جشن جو ہوتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ ہمارے ساتھ مولانا کمال مہدوی ہوتے ہیں ماشاء اللہ سے, تو اور اس کے علاوہ بھی ماشاء اللہ سے بہت سارے خوبصورت پڑھنے والے ہمارے بھائی, اور میں خود ایک انجمن سے تعلق رکھتا ہوں جس کا نام انجمن در بتول ہے, تو ہم سب جو ہے اس ذکر میں شامل ہیں, اور یہ ذکر کسی کا ویسے تو محتاج نہیں, لیکن جس کو یہ توفیق مل جائے تو وہ بہت خوش نصیب ہے. یقیناً ہم اپنی جانب سے اور ہدایت ٹیلی ویژن کی جانب سے آپ کے حوالے سے تہ دل سے مشکور ہے کہ آپ نے ٹائم نکالا, اور اس وقت میرا خیال ہے آسٹریلیا میں صبح کا وقت ہے, 9 بج رہے ہیں غالباً, تو بہرحال ہم آپ کے اس حوالے سے بہت زیادہ مشکور ہیں, اور ہم چاہیں گے کہ اس ذکر محمد والے محمد میں آپ ہمارے ساتھ شریک ہوں, اور انشاءاللہ آئندہ بھی آپ اس میں شرکت کریں. انشاءاللہ ضرور. میں اگر آپ اجازت دیں تو میں آغاز کرنا چاہوں گا. جی بسم اللہ کیجیے, آپ بسم اللہ کیجیے. کچھ حمد کے پہلے اشعار, اور اس کے بعد جلدی میں نعت کے اشعار انشاءاللہ آپ سب کی سماعت میں حاضر کروں گا. میں حمد سے جو ہے وہ آغاز کرتا ہوں. عنایت کیجیے, عنایت کیجیے. اللہم صل علی محمد و آل محمد وجل فرج. یا عزیز و یا شکور و یا غفور و یا رحیم, یا خالق و یا باری و یا اول و یا آخر و, تیری ذات پاک ہے کبریا, تیری شان جلا جلال ہو, جو کچھ بھی ہے وہ جو کچھ بھی ہے وہ تو نے دیا, تیری شان جلا جلال ہو, تو قادر ہے تو خالق ہے تو مالک ہے تو میرے خدا, تو خود بھی علی ہے اور تو نے ایک علی ہمیں بھی عطا ہے کیا, تیری ذات پاک ہے کبریا, تیری شان جلا جلال ہو, اور جب مادر ہے در آئی تو شخ ہو گئی دیوار کعبہ, جب کعبے کی دیوار گری جب کعبے کی دیوار پھٹی, یہی بنت اسد کے لب پر تھا, تیری ذات پاک ہے کبریا, تیری شان جلا جلال ہو. صلوات علی محمد و آل محمد. جزاک اللہ
مہدی بھائی آپ نے بہت ہی خوشاندار کلام پیش کیا, اور یقیناً اس بزم میں ہم یہ بھی دعا گو ہیں کہ مولا جو بھی ہم نے کلام پیش کیا اور آپ نے یہ پیش کیا کلام اس وقت مولا کی بارگاہ میں قبول و منظور ہو, اور ہم چاہیں گے کہ کلام آپ اور بھی اس میں یعنی کہ اضافہ کریں, اور تاکہ آپ کا جو آپ کی جو شرکت ہے وہ بھرپور انداز میں اور مکمل ہو. جی بالکل, میں نعت کے چلے شاعر آپ سب کی سماعت میں ضرور پہنچا. جزاک اللہ, بسم اللہ کیجیے. اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میں اس طرح سے ہوں یا رب تیری ہی سنا کے بغیر, میں اس طرح سے ہوں یا رب تیری سنا کے بغیر, کہ جیسے جی نہیں سکتا کوئی ہوا کے بغیر, کہ جیسے جی نہیں سکتا کوئی ہوا کے بغیر, اور نہ مجھ سے حمد کا ایک لفظ بھی رقم ہوتا, نہ مجھ سے حمد کا ایک لفظ بھی رقم ہوتا, خدا آل محمد تیری عطا کے بغیر, اور قسم خدا کی ادھوری کتاب لگتی تھی, قسم خدا کی ادھوری کتاب لگتی تھی, بیاض شیر مجھے نعت مصطفیٰ کے بغیر, اور نہ میری نعت مکمل ہے مصطفیٰ کے بنا, مصرے پہ خاص توجہ چاہوں گا, کہ نہ میری حمد مکمل ہے مصطفیٰ کے بغیر, نہ میری نعت مکمل ہے مرتضیٰ کے بغیر, اور وسیلہ نبی کا نہ ہوتے رہتے ہیں, دعا رسل کے بغیر اور رسل دعا کے بغیر, اور سکون ملتا نہیں مصطفیٰ کو اور کہیں, اے شہزادی عالم تیری ہی رضا کے بغیر, اور دلیل کو نہیں تھی خدا کے ہونے کی, دلیل کو نہیں تھی خدا کے ہونے کی, علی و فاطمہ
فاطمہ حسنین و مصطفیٰ کے بغیر. اور آخری شعر اور آپ سب کی جماعت تمام. سزا کے بعد جزا ہے اگر تو ہے واعظ. سزا کے بعد جزا ہے اگر تو ہے واعظ, تو کیسے مل گئی حر کو جزا سزا کے بغیر, کہ جیسے جی نہیں سکتا کوئی ہوا کے بغیر. جزاک اللہ, سلامت رہیے, جزاک اللہ. مدثر مہدی ہمارے ساتھ آسٹریلیا سے اس بزم میں شریک ہوئے آپ, اور یقیناً ہم چاہیں گے کہ انشاءاللہ اس بزم میں آپ آئندہ بھی شریک ہوں, اور تاکہ ہم تمام اس وقت جو ہمارے ناظرین دیکھنے والے ہیں وہ آپ کے کلام سے استفادہ حاصل کر سکیں. بہت شکریہ آپ کا. انشاءاللہ ضرور, جزاک اللہ. آپ سب نے ہمیں یاد کیا, اور مولا آپ سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, اور اس محفل کے صدقے میں آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ یامین, جزاک اللہ, بہت شکریہ, خدا حافظ. تو ناظرین محترم, ہمارے ساتھ اس وقت آسٹریلیا سے جناب مدثر مہدی نے شرکت کی اور بہت خوبصورت کلام پیش کیے. یقیناً پوری دنیا سے ہمیں کوشش ہوتی ہے کہ ہمارے ذاکرین جو ہے, مومنین جو پڑھتے ہیں, وہ شرکت کریں میرے پروگرام میں, اور اسی حوالے سے ابھی ہمارے ساتھ آن لائن کیسے اور بھی ہوں گے, تاکہ یہ محفل اس حوالے سے بھی ہو کے تمام مل جل کے ہم مختلف جو ہمارے مومنین مختلف ممالک میں ہیں وہ اپنا اپنا اس میں حصہ ڈال سکیں. تو اب میں آپ کی جانب بڑھوں گا ترمیزی بھائی, مظفر بھائی, تاکہ آپ اس سلسلے کو جاری سائی رکھیں. تو بالکل آپ بالکل جاری سائی رکھیں. بسم اللہ کیجئے, کوئی کلام نیا کوئی آپ پیش کریں گے. امام جعفر صادق رفیق رضوی صاحب نے لکھا ہے کلام, سلوات. صداقتوں کی طریقت بتا کے چلتا ہوں, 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 ثنائے جعفر صادق سنا کے چلتا ہوں, ثنائے جعفر صادق سنا کے چلتا ہوں, صداقتوں کی طریقت بتا کے چلتا ہوں, میری روش پر ہنسے کیوں نہ راستے میرے, میری روش پر ہنسے کیوں نہ راستے میرے, یہ جرم کم ہے کہ گردن جھکا کے چلتا ہوں, یہ جرم کم ہے کہ گردن جھکا کے چلتا ہوں, کہو اجل سے ذرا دیر اور دم لے لے, کہو اجل سے ذرا دیر اور دم لے لے, چراغ مدحت صادق جلا کے چلتا ہوں, چراغ مدحت حیدری یا علی, چراغ مدحت صادق جلا کے چلتا ہوں, گرا بہت ہے مودت مگر بفیض امام, گرا بہت ہے مودت مگر بفیض امام, یہ بار ننے سے دل پر اٹھا کے چلتا ہوں, یہ بار ننے سے دل پر اٹھا کے چلتا ہوں,
ادو جعفر صادق ہے خواہشات جہاں ادو جعفر صادق ہے خواہشات جہاں میں خواہشات کو ٹھوکر لگا کے چلتا ہوں میں خواہشات کو ٹھوکر لگا کے چلتا ہوں نظر سنبھل کے اٹھا میری سمت ہے طوفان نظر سنبھل کے اٹھا میری سمت ہے طوفان یہ دیکھ ساتھ میں کس نہ خدا کے چلتا ہوں یہ دیکھ ساتھ میں کس نہ خدا کے چلتا ہوں کہاں یہ وہم کا طوفان کہاں یقین ایمان کہاں یہ وہم کا طوفان کہاں یقین ایمان میں اس ہوا میں دیا یہ جلا کے چلتا ہوں نعرہ حیدری یا علی میں اس ہوا میں دیا یہ جلا کے چلتا ہوں جہان فکر کا حاکم اور ان کے در کا غلام جہان فکر کا حاکم اور ان کے در کا غلام ہوں سر بلند مگر سر جھکا کے چلتا ہوں ہوں سر بلند مگر سر جھکا کے چلتا ہوں یہ اعتماد ہے آل رسول پر رضوی یہ اعتماد ہے آل رسول پر رضوی بھنور کی سمت میں لنگر اٹھا کے چلتا ہوں بھنور کی سمت میں لنگر اٹھا کے چلتا ہوں ثنائے جعفر صادق سنا کے چلتا ہوں صداقتوں کی طریقت بتا کے چلتا ہوں صلی اللہ علیہ محمد و جل فرج. ہم دیکھتے ہیں وہاں سے لائن پر کون موجود ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. نقوی ناروے سے بات کر رہا ہوں. جی مظفر بھائی آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں آج کے اس جشن کے حوالے سے. اور یقیناً خیر مبارک آپ کو بھی آپ کے مہمانوں کو بھی مبارکباد پیش کرتا ہوں. جزاک اللہ. نعت کے چند اشعار ہدیہ کرنا چاہتا ہوں. بالکل عنایت کیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرج. جزاک اللہ. نام رسول نور خدا کی حیات ہے نام رسول نور خدا کی حیات ہے ماتھے پہ دین یاد کے لکھی یہ بات ہے بے مثل بے نظیر محمد کی ذات ہے بے مثل بے نظیر محمد کی ذات ہے ہر ایک نبی پسینے کی ان کے زکات ہے ان باتوں پہ جس شخص کا ایمان نہیں ہے ان باتوں پہ جس شخص کا ایمان نہیں ہے وہ قابل لعنت ہے مسلمان نہیں ہے. نعرہ حیدری یا علی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جزاک اللہ. ہمارے ساتھ نقوی صاحب نے شرکت کی اور یقیناً ہمارے ساتھ ہمیشہ شرکت کرتے ہیں اس محفل میں اس پروگرام میں بزر مدد میں. تو اس سے پہلے کہ میں دعوت کلام دوں ہمارے تربیزی بدرس کو تو میں چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر کروں گا اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم آن لائن گیسٹ بھی لیں گے کہ وہ اور ہیں جنہیں مر کے خراب ہونا ہے وہ اور ہیں جنہیں مر کے خراب ہونا ہے ہمیں تو خاک کے درے بو تراب ہونا ہے ہمیں تو خاک کے درے بو تراب ہونا ہے اب بچا سکیں گے نہ سجدے تمہیں جہنم سے بچا سکیں گے نہ سجدے تمہیں جہنم سے ابھی تو باغ فدق کا حساب ہونا ہے اور سنبھال کے رکھو ماتم کے داغ محشر میں رکھو محشر کے داغ ماتم میں
سنبھال کے رکھو ماتم کے داغ محشر میں، سوال اجر رسالت معاف ہونا ہے، سوال اجر رسالت معاف ہونا ہے، اور خلاف ماتم شبیر بولنے والے، خلاف ماتم تبرک کے اچھا اشعار بھی ہونے چاہیے اس محفل میں، کہ خلاف ماتم شبیر بولنے والے، لحد میں تجھ سے خدا کا عذاب ہونا ہے، لحد میں تجھ سے خدا کا عذاب ہونا ہے، اور ہے جس کے دل میں ذرا بھی ولایت حیدر، ہے جس کے دل میں ذرا بھی ولایت حیدر، اسی کو حشر میں عزت معاب ہونا ہے، اسی کو حشر میں عزت معاب ہونا ہے، اور علی کی مدہ سرائی میں شمس اور ریحان، علی کی مدہ سرائی میں شمس اور ریحان، بفیض عشق ہمیں آفتاب ہونا ہے، بفیض عشق ہمیں آفتاب ہونا ہے۔ جزاک اللہ۔ تو بیٹا آپ کی باری ہے، اور یقیناً اس محفل میں آپ بہت اچھے کلام آپ نے پیش کیا، اور انشاءاللہ تو ابھی آپ کوئی کلام پیش کریں گے بطور خاص، کوئی نعت یا کوئی قصیدہ، قصیدہ پیش کریں گے۔ بسم اللہ کیجیے آپ۔ بسم اللہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ نہ ڈھونڈیے ہے کہاں لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ الا اللہ۔ علی کی تیغ سے تاریخ پوچھئے سب کی، علی کی تیغ سے تاریخ پوچھئے سب کی، پڑھا تھا کس نے کہا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اگر ولایت حیدر نہیں ہے کلمے میں، اگر ولایت حیدر نہیں ہے کلمے میں، تو پھر ہے وہم و گمان، لا الہ الا اللہ۔ اگر ولایت حیدر نہیں ہے کلمے میں، اگر ولایت حیدر نہیں ہے کلمے میں، تو پھر ہے وہم و گمان، الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ علی کو دل میں بسا کر تو دیکھ اے وائز، علی کو دل میں بسا کر تو دیکھ اے وائز، تو خود کہے گی زبالا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ
illallah. Jise naseeb nahi ho be ahle bayt rasool. Jise naseeb nahi ho be ahle bayt rasool. Use naseeb kaha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Hussain zinda hai jab tak zamana baki hai. Hussain zinda hai jab tak zamana baki hai. Kaha Yazid kaha la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Azan mein Ali Akbar ne la ilaha jo kaha. Azan mein Ali Akbar ne la ilaha jo kaha. To aaj tak hai jawala ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Jahan Hussain wahala ilaha illallah la ilaha illallah. Salawat Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jazakallah beta. Hamare sath Tirmizi brother nazreen aap dekh rahe hain aur sun rahe hain hamare sath, aur unke walid buzurgwar bhi wo bhi baithe hain hamare sath, janab Muzaffar Tirmizi. To main ka is hawale se bhi mamnoon hu ke mashallah se inhone mehfil mein bahut ronak laga ke rakhi hai. Hamare sath online pe maujood hain, kisi tarif ke mohtaj nahi mashallah se, mukhtalif mumalik mein aur television channels par mashallah se kalam pesh karte hain, aur bahut hi khoobsurat awaaz, khoobsurat lehen. Aur meri murad janab Mohsin Shaukat Ali se unko salam pesh karte hain, mubarakbad pesh karte hain. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillah wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Ya Ali Allah salam madad huzur peer maula ali madad. Aur bahut shukriya aapka sunne walon ko jashn-e saad ke bahut bahut mubarak ho ji. Nabi Pak sallallahu alaihi wasallam sarkar ki aamad bhi. जजाकल्ला आपको भी मुबारक हो. हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं तिर्मिजी ब्रदर्स और उनके वालिद, और यकीनन आपने सुना होगा माशाल्लाह से इसमें उन्होंने काफी जी जी बहुत खूबसूरत माशाल्लाह. मैं भी वो कलाम सुन रहा था जी, और आवाज में जो पुख्तगी और माशाल्लाह अभी बहुत खूबसूरत. अभी काफी कमसिन है लेकिन बहरहाल कोशिश कर रहे हैं अपनी, और माशाल्लाह से इस इबादत में यकीनन मौला मदद करते हैं, और आप जैसे लोगों की हौसला अफजाई जो है वो यकीनन इसमें चार चांद लगा देती है. आप जैसे लोग अगर हौसला अफजाई करें सलामत रहे जी. अल्लाह ताला इनको भी और बुजुर्ग जो बैठे हैं उनको परवरदिगार इनको देखना नसीब करे. इलाही आमीन. और मौला की ड्यूटियां देखते रहे. इलाही आमीन. इलाही आमीन. जजाकल्ला. तो मुस्लिम भाई आप यकीनन आप वहाँ कैनेडा में टोरंटो में मसरूफ होंगे, इस हवाले से भी हम आपके जी अल्हम्दुलिल्लाह आजकल जश्न चल रहे हैं शहनशाह के यकीनन. और मैं दो अशार जो है, एक नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पेश करता हूँ. बिस्मिल्लाह कीजिए. इनायत कीजिए. इनायत कीजिए. अल्लाहुम्मा सल्ली अला
سارے سلطان کے سلطان سارے سلطان کے سلطان رسول اعظم سارے سلطان کے سلطان رسول اعظم کل ایمان کا ایمان رسول اعظم سارے سلطان کے سلطان بزر و میر سب سلمان بلال حبشی سبحان اللہ بزر و میر سب سلمان بلال حبشی آپ کے در کے دربار سبحان اللہ سبحان اللہ رسول اعظم بے شک بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ انبیاء اولیاء قرآن کے قاری ہے مگر انبیاء قرآن کے قاری ہیں مگر آپ کا قاری ہے قرآن سبحان اللہ سبحان اللہ رسول اعظم بے شک کل ایمان کا ایمان رسول اعظم سارے سلطان کے سلطان جزاک اللہ محسن بھائی جزاک اللہ مولا یقیناً اس کا اجر آپ کو دیں گے اور ہم چاہیں گے کہ اس بزم میں بزم مدت میں اس جشن میں آپ ایک کلام اور پیش کریں ہدیہ کریں تاکہ آپ کی شرکت جو ہے وہ یقیناً جی بسم اللہ میں حضور ایک چند اشعار امام جعفر صادق علیہ السلام کے حضور پیش کرتا ہوں سلامت رہیے سلامت رہیے بسم اللہ سکت نہیں ہے بتاؤں سکت نہیں ہے بتاؤں میں کہاں سکت نہیں ہے بتا میں کام جا سرکار کہو خدا سے بتائی مقام جا سرکار سکت نہیں ہے بتا میں کام جا سرکار ارم زمین ہے جس کی وہ آسمان ہے یہ ارم زمین ہے جس کی وہ آسمان ہے یہ علی کے خطبوں کا درس ترجمان ہے یہ زبان کن سے ہے جاری کلام جا سرکار کہو خدا سے بتا
مقام جعفر کا سکت نہیں بتاؤں میں کام جعفر کا ہے اپنے وقت کے اپنے وقت کے ہے در امام جعفر صادق وقار آل پیغمبر امام جعفر صادق کوئی بھی زاویہ دیکھے کوئی بھی زاویہ دیکھے یہی معلوم ہوتا ہے نہیں ہے آپ کا ہم سب نہیں ہے آپ کا ہم سے امام جعفر صادق سکت نہیں ہے بتاؤں میں کام جعفر کا محمد والے محمد مسلم بھائی ہم چاہیں گے کہ مولا کائنات کے اگر چند اشعار آپ پیش کر دیں تو اختتام پہ اور تاکہ ہماری محفل جو ہے وہ پھر ہم اس حوالے سے اپنے کلام پیش کریں جی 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 بسم اللہ میں دو تین اشعار ہیں جی پوچھتا کیا مرتضی دیکھ قرآن میں لکھا کیا ہے پوچھتا کیا چھوڑنے والا چھوڑنے والے دامنے دے خود ہی پچھتائے گا میرا کیا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ پوچھتا کیا سبحان اور ایک بڑا خوبصورت شعر ہے عنایت کیجیے سارے اوصاف علی میں تیرے سارے اوصاف ہیں علی میں تیرے یا الہی ماجرا کیا ہے پوچھتا کیا مرتضی کیا ہے دیکھ قرآن لکھا کیا ہے صلی اللہ محمد وآل محمد و جزاک اللہ محسن بھائی ہم تہ دل سے آپ کے مشکور ہیں اپنی جانب سے دا ٹیلی ویژن کی جانب سے آپ یقیناً ہماری درخواست پہ ہمیشہ شرکت کرتے ہیں اور آپ کا جب حکم ہو میرے لیے باعث عزت اللہ تعالیٰ آپ کی اور جتنے بھی مومنین بیٹھے ہیں ان کی توفیقات میں اضافہ فرمایا جو سن رہے ہیں ہمیں مولا ان کی توفیقات میں اضافہ فرمایا الہی آمین مولا آپ کو سلامت رکھے حفظ و امان میں رکھے اور کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے دعاؤں کے ساتھ آپ کو ہم رخصت کریں گے انشاءاللہ آئندہ انشاءاللہ آپ سے رابطے میں رہیں گے خدا حافظ انشاءاللہ بہت شکریہ خدا حافظ تو رضا محترم ہمارے ساتھ اس بزم مدت میں اس محفل میں آج نور کی محفل میں ہمارے ساتھ محسن شوکت علی کینیڈا ٹورنٹو سے شرکت کی انہوں نے تو مظفر ترویزی بھائی یقیناً بہت ہی اچھے کلام انہوں نے پیش کیے اور آپ نے دیکھا اور سنا کہ ہمارے ساتھ ماشاء اللہ سے کافی اچھے یعنی کہ ذاکرین جو ہیں وہ شامل ہوئے اور ہم آپ کی جانب بڑھیں گے لمحات جو ہیں ہمارے جو ہیں وہ وقت جو ہے وہ گزرتا جا رہا ہے اور
وقت جو ہمارا پروگرام کا. آپ تھوڑا سا پڑھیں کچھ, ہمیں بھی سنائیں آپ. ہاں نہیں, آپ پڑھیں پھر انشاءاللہ میں آخر میں پڑھوں گا, تاکہ یہ ہے کہ اس بزم میں ماشاء اللہ ہمارے بچوں نے ماشاء اللہ اتنا اچھا پڑھا ہے اور آپ سب لوگوں نے, تو بس وہ جی چاہ رہا تھا کہ آپ لوگوں کو سنتا رہوں میں. تو اس کے حوالے سے ہم چاہیں گے کہ اگر آپ کچھ چند اشعار پیش کریں, اس کے بعد پھر میں انشاءاللہ میں یہ مائک اگر میں بچوں کو دے دوں. ہاں بالکل, بچے افزائی ہو جائے گی, ہم تو پڑھتے رہتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے, بسم اللہ کیجیے بیٹا. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجہ. میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے, میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے, مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے, مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے, میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے, نبی کا نام اگر لو تو اس کرینے سے, نبی کا نام اگر لو تو اس کرینے سے, دعا یہاں سے چلے اور اثر مدینے سے, دعا یہاں سے چلے اور اثر مدینے سے, نبی کے در سے ہی خیرات علم ملتی ہے, نبی کے در سے ہی خیرات علم ملتی ہے, یہ رزق ملتا ہے سرکار کے خزینے سے, یہ رزق ملتا ہے سرکار کے خزینے سے, ہے لبیت محمد مثال کشتی نوح, ہے لبیت محمد مثال کشتی نوح, وہ غرق ہوگا جو ہے دور اس سفینے سے, وہ غرق ہوگا جو ہے دور اس سفینے سے, سنا ہے آتش دوزخ میں ڈوب جاتا ہے, سنا ہے آتش دوزخ میں ڈوب جاتا ہے, اتار دے جسے
آل نبی سفینے سے اتار دے جس آل نبی سفینے سے نبی کی آل سے الفت نہیں تو مر جاؤ نبی کی آل سے الفت نہیں تو مر جاؤ تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے سے تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے سے نبی کے در کے غداگر رئیس ہے محسن نبی کے در کے غداگر رئیس ہے محسن سوال ہی نہیں کرتے کسی کمینے سے سوال ہی نہیں کرتے کسی کمینے سے میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے سلام جل فرج ہو نظر مطلب آپ دیکھ رہے ہیں بزم مدد خاص طور پہ آج ہم نے یہ نور کی محفل ربیع الاول کے بابرکت اور رحمتوں کے مہینے میں یقیناً ہم اس کا ہم نے اختتامی ہمارے مراحل اور آپ نے نعت پیش کی اور بس نعتیہ چند اشعار میں پیش کروں گا اس کے ساتھ ہی ہم وائنڈ اپ کریں گے مصور بھائی آپ کی اجازت سے لیکن اس نعت سے پہلے میں چار مصرے میں ظفر با ظفر کے پیش کروں گا جو کہ یقیناً بہت ہی یعنی کہ مجھے اچھے لگے اور میں نے سوچا کہ آج پیش کر دوں کہ امام اثر کے حوالے سے کہ آئیں گے مہدی زمین پر 313 کے بعد آئیں گے مہدی زمین پر 313 کے بعد اور جاگ جائیں گے مقدر 313 کے بعد جاگ جائیں گے مقدر 313 کے بعد اور جشن ہوگا کربلا میں بھی امام اثر کا جشن ہوگا کربلا میں بھی امام اثر کا خوشیاں پائیں گے 72 313 کے بعد خوشیاں پائیں گے 72 313 کے بعد اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و جل فرج چند اشعار میں نعت کی پیش کروں گا اس کے بعد انشاءاللہ اجازت چاہوں گا ہمیں نہ بہکاؤ دنیا والو کہ ہم نہ ایسی خطا کریں گے ہمیں نہ بہکاؤ دنیا والو کہ ہم نہ ایسی خطا کریں گے ہم ان کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں کبھی نہ ان سے دغا کریں گے ہاں ہم ان کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں
کبھی نہ ان سے دغا کریں گے، مجھے بھی اب کے برس لوگو مدینے جاؤ تو لیتے چلنا، وگرنہ میری نظر کے آنسو پھر ایک محشر بپا کریں گے، ہم ان کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں، کبھی نہ ان سے دغا کریں گے، نہ بادشاہی کی آرزو ہے نہ دل میں ہے اور کوئی خواہش، نبی کے کوچے میں موت آئے خدا سے اتنی دعا کریں گے، ہم ان کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں، کبھی نہ ان سے دغا کریں گے۔ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و جل فرجہم۔ نظر محترم، آپ دیکھتے تھے بزرگ مدت، اور خاص طور پہ آج ہم نے اس جشن میں ربیع الاول کے اس مہینے میں، مبارک مہینے میں ہمارے ساتھ شریک ہوئے ہمارے ساتھ ترمیزی برادرز، ان کا خاص طور پہ شکریہ ادا کریں گے ہم کہ وہ آئے، اور مولا آپ کی یقیناً توفیقات میں اضافہ فرمائے، اور آپ کے والد گرامی جناب مظفر ترمیزی یقیناً آپ کا بھی اس میں بہت کردار ہے کہ آپ نے ماشاءاللہ اپنے بچوں کی یہ تربیت کی، اور ماشاءاللہ آج اس پلیٹ فارم پہ، ہدایت کے پلیٹ فارم پہ تشریف فرمایا، اور ماشاءاللہ سے اپنے کلام پیش کرتے ہیں۔ یقیناً دعا گو ہیں کہ جو مومنین ہمارے دیکھ رہے ہیں اس وقت اور سن رہے ہیں، مولا آپ کو بھی سلامت رکھے، حفظ و امان میں رکھے، اور کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے، آمین الہی آمین۔ ان دعاؤں کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا انشاءاللہ اگلے ہفتے تک کے لیے، خدا حافظ۔ نبی کا ذکر ہے، نبی کی بات